बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। आज 24 रमज़ान आखिरी मंगल के दिन अल्लाहुस्समद। आज के दिन ये 3 काम ज़रूर कर लेना, फिर ये मौक़िया 1 साल बाद मिलना। फ़ायदा उठा लो, ईद उल फितर से पहले इंशाअल्लाह ताला दौलतमंद हो जाओगे। अल्लाह तबारक व तआला के एक इसम पढ़ने से आपकी हर जायज़ हाजात और हर मकसद के अंदर अगर आप कामयाबी चाहते हैं तो आज 24 रमज़ान आखिरी मंगल के दिन, यानी कि ये मौक़िया बार बार नहीं मिलता है, ये साल में एक बार मौक़िया मिलता है। अल्लाह वाले फरमाते हैं कि जो शख्स माह रमज़ान मुबारक की यानी कि 24 तारीख़ से लेकर 29 तारीख़ तक अल्लाह समद को इस तरीके के मुताबिक हम बताएंगे, इस तरीके के मुताबिक पढ़ेगा, अल्लाह तबारक व तआला उसके हर काम को आसान बना देगा और हर नामुमकिन काम भी मुमकिन बन जाएगा इंशाअल्लाह ताला। तो आइए नाज़रीन, आज हम आपके सामने शेयर करता हूँ, आपका कीमती टाइम वेस्ट किए बगैर अमल की तरफ हम बढ़ते हैं। अगर आप किस तरीके से कर सकते हैं और किस वक्त कितने तादाद में पढ़ना और किस वक्त पढ़ना है और किस वक्त नहीं पढ़ना है, तो इसके सारी के सारी मालूमात आपके सामने हम शेयर करेंगे। तो एक थोड़ी सी आपके सामने हदीस हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक आपके सामने रखता हूँ कि हजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क़ाल अल्लाहु तआला वलौ अन्नहुम अक़ामुत तौरात वल इंजील वमा उन्ज़िला इलैहिम मिन रब्बिहिम कुलू मिन फ़ौक़िहिम व मिन तहति अर्जुलिहिम। फरमाया कि अल्लाह ताला ने अगर वो लोग कायम रखते हैं तो रायत और इंजील को और उस किताब को जो अब नाज़िल की गई है उनके तरफ उनके रब की जानिब से, यानी कुरान मुराद यानी कि आया है, जो उनके पर पूरा अमल कर रखते हैं, तो रात व इंजील पर अमल करना यह है कि हजरत सरवर आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हसब अहद तौरात व इंजील के ईमान लाते और आपके इत्बाई करते। अगर ऐसे करते तो अलबत्ता खाते वो लोग अपने ऊपर से और अपने पाँव के नीचे से, ऊपर से खाना ये कि बारिश होती है और नीचे से ये गल्ला उगता है। अगर मेरे मोहतरम भाइयों और मेरे दोस्तों और मेरे बहनों, ये हमारे हजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि आज माह रमज़ान मुबारक 24 तारीख़ और आखिरी मंगल के दिन आपने सिर्फ और सिर्फ अल्लाह तबारक व तआला की एक इसम पढ़ने से, अगर आप भी चाहते हैं अपने घरों में बरकत हो, अगर आप भी चाहते हैं अपने रिज़्क़ में बेइंतहा बरकत हो, या आप चाहते हैं अपने कारोबार बंद पड़े हैं, तो अगर आपका कारोबार नहीं चलता है, अपने कारोबार के ऊपर ग्राहक नहीं आते हैं, तो उस हवाले से आज हम आपके सामने छोटा सा एक अमल रखेंगे इंशाअल्लाह ताला। ये अमल पढ़ने वाला इंशाअल्लाह अल्लाह तबारक व तआला खुद ही फरमाता है वो भूखा कभी नहीं रहेगा। मैं उसको गैबी ख़जानों से उसकी मदद करता रहूँगा और उससे मैं इतना अता करूँगा कि उसने वो कभी नहीं सोचा होगा। तो मेरे मोहतरम भाइयों और मेरे दोस्तों और मेरे बहनों, एक छोटी सी मुख्तसर सा एक अमल आपने पढ़ने से आपके हर मकासद में इंशाअल्लाह ताला आसानी हो जाएगी। जैसे कि हजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स डरता है अल्लाह ताला से कर देते हैं उसके लिए उसके काम में आसानी। मतलब मज़कूर पर साफ दौलत यानी कि मौजूद है। तो आपने ये काम करना है, छोटा सा मुख्तसर सा यानी कि 2 मिनट निकाल कर आप अपनी ज़िंदगी का नया आगाज़ कर सकती हैं। अगर आप अपनी परेशानियों, मुश्किलातों और मुसीबतों से आप यानी कि छुटकारा लेना चाहती हैं, तो अल्लाह वाले फरमाते हैं कि जो भी शख्स माह रमज़ान मुबारक 24 तारीख़ से लेकर यानी कि लैलतुल क़द्र की रात तक जो भी अल्लाहुस्समद इस तरीके के मुताबिक पढ़ेगा, वो कभी किसी के लिए कोई भी चीज़ दुनिया की होगी इंशाअल्लाह ताला वो उसके लिए कभी परेशान नहीं होगा। अगर आप भी अपने कारोबारों के लिए परेशान हैं, अपने घरों में कोई भी यानी कि ऐसी बेबरकती है, या आप अपने घरों में बरकत नहीं है, अपने रोज़ में कमी है, या आप इस वजह से परेशान रहते हैं, तो मेरे मोहतरम भाइयों और मेरे दोस्तों, आज का एक छोटा सा अमल कर लेना, इंशाअल्लाह ताला आपकी ज़िंदगी बदल जाएगी। और ये फिर मौक़िया बार बार नहीं मिलता है, ये साल में एक बार मौक़िया मिलता है, अल्लाह वालों को मौक़िया मिलता है। जिसको अल्लाह चाहता है उसको यानी कि पढ़ने की तौफीक अता फरमाता है, जिसको अल्लाह चाहता है उसको यानी कि ये अमल करने की तौफीक अता फरमाता है। तो अल्लाह के हुक्म के बगैर कुछ नहीं होता है मेरे मोहतरम भाइयों और मेरे दोस्तों और मेरे बहनों। अगर मेरी बहन है, मेरे भाई जो भी दुखी हालात में, परेशानी में, अल्हम्दुलिल्लाह उनके लिए ये बहुत बड़ा बेनिफिट अमल है। जो भी अपने घरों में बेबरकती को निकाल कर अपनी एक बरकतें लाना चाहते हैं, या अपने घर में नौहसियत, मुसीबत, परेशानियों को ख़त्म करके अगर आप
یعنی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے یعنی کہ صرف ایک نام پڑھنے سے آپ کے کام وہ بنے جائیں گے انشاءاللہ تعالی۔ میرا رب العالمین کا خود وعدہ کیا ہے کہ رازقین اور رازقات میں خود رزق دینے والا ہوں، میں نے کبھی آپ کو بھوکا نہیں چھوڑنا، صرف آپ نے مجھے پکار کر مجھ سے مانگیں گے انشاءاللہ تعالی میں آپ کے وہ فوری کام کو حل کر دوں گا اور ناممکن کام بھی بن جائے گا۔ جو اللہ پر پورا کامل اور یقین رکھتا ہے اس کو اللہ تبارک و تعالی کبھی دکھی حالات میں نہیں چھوڑتا، اس کا ساتھ کبھی نہیں چھوڑتا ہے۔ کہ میرے محترم بھائی اور میرے بہن میرے دوست جو بھی پریشان حالات کے اندر ہے، تو آج کے آپ کسی بھی ملک کے اندر رہتے ہو، آپ کے ملک کے اندر اپنے گاؤں اپنے شہروں کے اندر جب آج 24 رمضان آخری منگل کے دن آ جائے تو اللہ الصمد کو اور آج کے دن یہ 3 کام کرنا ضروری ہے، پھر یہ موقع 1 سال بعد ملنا ہے، فائدہ اٹھا لو۔ تو میرے محترم بھائی اور میرے دوستو، آئیے ناظرین ہم آپ کو لے کے چلتے ہیں اپنے قیمتی عمل کے طرف، آپ کا قیمتی ٹائم ویسٹ کیے بغیر اگر آپ بھی اپنے ہر مشکلاتوں پریشانیوں کو دور کر کے انشاءاللہ تعالی آپ بھی نئی زندگی کا آغاز کرنا چاہتے ہیں، انشاءاللہ تعالی آپ بھی دعائیں دیں گے، جولیاں اٹھا کر بھی دعائیں دیں گے۔ اگر میرے محترم میرے بھائی میرے بہن آج یعنی کہ 24 رمضان مبارک ہے، یعنی کہ آخری عاشرہ ہے، باقی چند دن رہے ہیں ماہ رمضان مبارک کا، اگر اس کے اندر بھی آپ فائدہ اٹھا لو، اگر فائدہ آج کے دن آپ نہیں اٹھاؤ گے تو پھر یہ موقع سال بعد ملے گا، پھر اللہ تبارک و تعالی پتہ نہیں کس کو نصیب کرے، یعنی کہ کس کو یہ دن نصیب کرے کس کو نہیں کرے۔ تو میرے محترم بھائی اور میرے دوستو، اگر آپ بھی فاقہ فہقہ میں ہے یا غربت میں ہے، تنگ دستی میں ختم کر کے آپ اپنی نئی زندگی آغاز کرنا چاہتے ہیں، یا آپ پریشانیوں سے نکل کر ایک مصیبتوں کی زندگی سے نکل کر آپ ایک یعنی کہ سکون والی زندگی چاہتی ہیں، تو یہ دن بہت بڑا قیمتی دن ہے، آج کا دن بہت بڑا قیمتی دن ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے مانگنے سے یعنی کہ اللہ پاک جو مانگو گے میرا رب العالمین آپ کو وہ عطا فرمائے گا۔ تو میرے محترم بھائی اور میرے بہنوں اور میرے دوستوں، آپ کسی بھی ملک میں تعلق رکھتے ہو، جیسے کہ بنگلہ دیش ہے، انڈیا ہے، جاپان ہے، یعنی کہ سعودی عرب ہے، یعنی کہ کینیڈا ہے، یعنی کہ ملیشیا ہے، کسی بھی ملک کے اندر آپ یعنی کہ آپ کا تعلق ہے، آپ رہتے ہو، وہاں جب 24 رمضان آخری یعنی کہ دن آ جائے، یعنی کہ آخری یہ دن ماہ رمضان مبارک کا یعنی کہ منگل کا دن آخری دن ہے، تو آپ نے اللہ الصمد کو اس طریقے کے مطابق پڑھ کر انشاءاللہ تعالی آپ کی نئی زندگی کا آغاز کرنا، کیونکہ یہ دن بار بار نہیں ملتا، سال میں 1 بار ملتا ہے۔ تو آئیے ناظرین آپ کا عمل کس طریقے سے کرنا ہے، کتنے بار پڑھنا ہے، کتنی تعداد میں پڑھنا، تو اپنے اول اور آخر میں درود شریف حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پر اپنے پڑھنا ہے۔ جو بھی آپ کو درود شریف یاد ہو، درود شریف یا صلی اللہ علیہ وسلم یا صلی اللہ علیہ محمد، یہ درود بھی پڑھ سکتی ہیں۔ اس کے بعد آپ نے یہ درود شریف پڑھ لیا، اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ کے ایک نام کا عمل آج ہم آپ کو بتائیں گے، وظائف بتائیں گے، ایسا طاقت طور ہے جو پڑھنے والا کبھی اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو بھوکا نہیں چھوڑے گا، نہیں تو وہ بھوکا رہے گا۔ تو آپ نے جب یعنی کہ درود شریف پڑھ لیا، تو یہ درود شریف کتنے بار پڑھنا ہے، کتنے تعداد میں پڑھنا ہے، کس وقت پڑھنا ہے، یہ وظیفہ عمل یہ بھی آپ کو ہم جانکاری سب کچھ دیں گے، آپ کے سامنے اس ویڈیو کے اندر رکھیں گے۔ آپ نے کچھ نہیں کرنا ہے، چینل کو سبسکرائب کرنا اور ویڈیو کو لائک لازماً کرنا ہے۔ تو آپ نے درود شریف پڑھ لیا، اس کے بعد اللہ الصمد کو، اللہ الصمد ہے جو اس کو آپ نے 165 مرتبہ یعنی کہ 165 مرتبہ اپنی انگلیوں کے اوپر یا اپنے تسبیح کے دانوں کے اوپر آپ نے باوضو ہو کر اس عمل کو کرنا ہے۔ اس سے پہلے کہ یہ درود شریف پڑھنے کے بعد اللہ الصمد 165 مرتبہ پڑھ یعنی کہ اپنی انگلیوں کے اوپر اللہ الصمد 1 بار، اللہ الصمد 2 بار، اللہ الصمد 3 بار، اللہ الصمد 4 بار، اس طریقے کے مطابق آپ نے انگلیوں کے اوپر 165 مرتبہ یعنی کہ اللہ الصمد پڑھنا ہے۔ اللہ الصمد آپ نے پڑھ لیا، اس کے فوراً بعد آپ نے ایک مختصر سی قرآن پاک کی ایک چھوٹی سی آیات ہے یعنی کہ سورہ مبارک ہے جس کو برکتیں اور رحمتیں والی سورہ کیا گیا ہے، یعنی کہ یہ پڑھنے والے کے گھر میں برکتیں اور رحمتیں نازل ہوتی ہیں، وہ کبھی باہر نہیں نکلتے ہیں، اس گھر کے اندر بھی رہتی ہیں، اور وہ غربت اور تنگدستی یعنی کہ غربت تنگدستی کو ختم کر کے یعنی کہ وہ بھگا دیتی ہے۔ ایسی سورہ طاقت طور ہے جو چھوٹی سی سورہ ہے، انشاءاللہ تعالی آپ کو بھی یہ معلوم ہوگا کہ سورۃ الکوثر ایک ایسی سورہ کوثر ہے جس کے اندر پڑھنے والا کسی بھی کے اوپر دم کر کے پونک مار دے، وہ انشاءاللہ تعالی اس کے اندر برکتیں رحمتیں ہوگی انشاءاللہ تعالی۔ تو آپ نے اللہ الصمد 165 مرتبہ پڑھنے کے بعد سورۃ الکوثر کی یعنی کہ تلاوت سماعت فرمائی۔ سورۃ الکوثر کو آپ نے
یعنی کہ کتنے بار پڑھنا ہے، یعنی کہ سورۃ الکوثر بسم اللہ الرحمن الرحیم انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر، اس سورہ کو آپ نے صرف 7 مرتبہ پڑھنا ہے، یعنی کہ تلاوت کرنی ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ۔ سورۃ الکوثر پڑھنے کے فوراً بعد آپ نے یعنی کہ درود شریف پڑھانا ہے، جو اول میں درود شریف پڑھا تھا، جو درود ابراہیم بھی پڑھ سکتے ہیں یا صلی اللہ علیہ وسلم درود شریف پڑھ لیں۔ اس کے بعد اللہ تبارک و تعالی کے بارگاہ الہی کے اندر دعا مانگیں، انشاءاللہ تعالی دعا قبول ہو۔